اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا وہو العزیز الغفور الذی خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسوقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاسبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلا الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذراكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توکلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين
कुल अरअयतुम इन अस्बहा माउकुम गौरन फमन यातीकुम बिमाइन मुईन। सदकल्लाहुल अज़ीम। प्यारे बहन भाइयों, जो भी कोई गलती हुई, कोई ज़ेर ज़बर पेश की, कोई गलती हो गई, कोई भूल चूक हुई, अल्लाह पाक से दुआ है कि वो हमें माफ़ फरमाए। आमीन सुम आमीन। और हमारा सही पड़ा कबूल व मंजूर फरमाए। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो नहायत मेहरबान रहम करने वाला है। सूरत मुल्क का तर्जमा। वो अल्लाह जिसके हाथ में बादशाही है, बड़ी बरकत वाला है और वो हर चीज़ पर कादिर है। उसी ने मौत और ज़िंदगी को पैदा किया ताकि तुम्हारी आजमाइश करे कि तुम में कौन अच्छे काम करता है, और वो ज़बरदस्त और बख्शने वाला है। उसने 7 आसमान ऊपर तले बनाए। ऐ देखने वाले, क्या तूने खुदाए रहमान की आफरीनिश में कुछ नुक्स देखता है? ज़रा आँख उठाकर देख, भला तुझको आसमान में कोई शगाफ नज़र आता है? और फिर दोबारा सहबारा नज़र कर तो नज़र हर बार तेरे पास नाकाम और थक कर लौट आएगी। और हमने करीब के आसमान को तारों के चिरागों से जीनत दी और उनको शैतानों के मारने का आला बनाया और उनके लिए दहकती आग का अजाब तैयार कर रखा है। और जिन लोगों ने अपने परवरदिगार से इनकार किया, उनके लिए जहन्नुम का अजाब है और वो बुरा ठिकाना है। जब वो उसमें डाले जाएंगे तो उसका चीखना चिल्लाना सुनेंगे और वो जोश मार रही होगी, गोया जोश मार के फट पड़ेगी। जब उसमें उनकी कोई जमात डाली जाएगी तो वो दोज़ख के दारोगा उनसे पूछेंगे कि क्या तुम्हारे पास कोई हिदायत करने वाला नहीं आया था? वो कहेंगे, क्यों नहीं, ज़रूर हिदायत वाला आया था, लेकिन हमने इसको झुटला दिया और कहा कि अल्लाह ने तो कोई चीज़ नाजिल ही नहीं की। तुम तो बड़ी गलती में पड़े हुए हो। और कहेंगे, अगर हम सुनते या समझते होते तो दोज़खियों में ना होते। बस वो अपने गुनाहों का इकरार कर लेंगे। सो दोज़खियों के लिए रहमत अल्लाह से दूरी है। और जो लोग बिन देखे अपने परवरदिगार से डरते हैं, उनके लिए बख्शिश और अजर अज़ीम है। और तुम लोग बात पोशीदा कहो या ज़ाहिर, वो दिलों के भेदों तक से वाकिफ़ है। भला जिसने पैदा किया वो बेखबर है? वो तो पोशीदा बातों का जानने वाला और हर चीज़ से आगाह है। वही तो है जिसने तुम्हारे लिए ज़मीन को नरम किया तो उसकी राहों में चलो फिरो और अल्लाह का दिया हुआ रिज़्क़ खाओ, और तुमको उसी के पास कब्रों से निकल कर जाना है। क्या तुम इसमें जो आसमानों में है बेखौफ हो कि तुमको ज़मीन में धंसा दे और वो इस वक्त हरकत करने लगे? क्या तुम इससे जो आसमान में है निडर हो कि तुम पर कंकर भरी हुई हवा छोड़ दे? सो तुम अनकरीब जान लोगे कि मेरा डराना कैसा है। और जो लोग इनसे पहले थे उन्होंने भी झुटलाया था। सो देख लो कि मेरा कैसा अजाब हुआ। क्या उन्होंने अपने सरों पर उड़ते जानवरों को नहीं देखा जो परों को फैलाते रहते थे और इनको सुकेड़ भी लेते थे? अल्लाह के सिवा
انہیں کوئی نہیں تھام سکتا، بے شک وہ ہر چیز کو دیکھ رہا ہے۔ بھلا ایسا کون ہے جو تمہاری فوج ہو کر اللہ کے سوا تمہاری مدد کر سکے؟ کافر تو دھوکے میں ہیں۔ بھلا اگر وہ اپنا رزق بند کر لے تو کون ہے جو تم کو رزق دے؟ لیکن یہ سرکشی اور نفرت میں پھنسے ہوئے ہیں۔ بھلا جو شخص چلتا ہوا منہ کے بل گر پڑتا ہے وہ سیدھے رستے پر ہے یا وہ جو سیدھے رستے پر برابر چل رہا ہو؟ وہ اللہ ہی تو ہے جس نے تم کو پیدا کیا اور تمہارے کان اور آنکھیں اور دل بنائے، مگر تم کم احسان مانتے ہو۔ کہہ دو کہ وہی ہے جس نے تم کو زمین میں پھیلایا اور اسی کے روبرو تم جمع کیے جاؤ گے۔ اور کافر کہتے ہیں کہ اگر تم سچے ہو تو یہ وعید کب پوری ہوگی؟ کہہ دو کہ اس کا علم صرف اللہ ہی کو ہے، اور میں نے تو کھول کھول کر ڈر سنا دینے والا ہوں۔ سو جب وہ دیکھ لیں گے کہ وہ وعدہ قریب آ گیا تو کافروں کے منہ برے ہو جائیں گے اور ان سے کہا جائے گا کہ یہ وہی ہے جس کے تم خواستگار تھے۔ کہو کہ بھلا دیکھو تو اگر اللہ مجھ کو اور میرے ساتھیوں کو ہلاک کر دے یا ہم پر مہربانی کرے تو کون ہے جو کافروں کو دکھ دینے والے عذاب سے پناہ دے؟ کہہ دو کہ وہ جو خدائے رحمان ہے، ہم اسی پر ایمان لائے ہیں اور اسی پر بھروسہ رکھتے ہیں۔ تم کو جلد معلوم ہو جائے گا کہ صریح گمراہی میں کون پڑ رہا تھا۔ کہو کہ بھلا دیکھو تو اگر تمہارا پانی جو تم پیتے ہو اور برتتے ہو خشک ہو جائے تو اللہ کے سوا کون ہے جو تمہارے لیے شیریں پانی کا چشمہ بہا لائے۔ صدق اللہ العظیم۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ اللہم انت السلام و منک السلام و الیک یرجع السلام۔ حینا ربنا بالسلام وادخلنا دار السلام۔ تبارکت ربنا وتعالیت یا ذو الجلال والاکرام۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ صدق اللہ العظیم۔